مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا، مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، ہمیں ایمان کا مطلب بس اتنا ہی سمجھ آیا، ہمیں ایمان کا مطلب بس اتنا ہی سمجھ آیا، رسول پاک کی حرمت پہ تن من دل فدا کرنا، مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا، جسے کٹنا نہیں آتا ہے ناموں سے رسالت پر، جسے کٹنا نہیں آتا ہے ناموں سے رسالت پر، بدن پر وہ جہ وہ سر اٹھا کر بوجھ کیا کرنا، مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا۔